اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين كفروا اعمالهم كسراب بقيعه يحسبه الظمان يحسبه الظمان ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللہم بارک على محمد وعلى آل محمد كما بارکت تعلی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اٹھارویں پارے کا گیاروہ رکو سور نور کی آیت نمبر انتالیس سے درس کا آغاز ہو رہا ہے اس آیت میں اور اس سے اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے دو مثالیں دے کر سمجھایا ہے کہ نیک عمل کا ثواب تب ملے گا جب ایمان ہوگا اگر ایمان نہیں تو کوئی نیک عمل اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ایک مثال تو اللہ نے یہ دی جیسے سراب ہو کا سراب سراب کہتے ہیں کہ دور سے پانی چمکتا ہوا نظر آتا یہ سخت گرمی کے موسم میں آپ سڑک پہ چلتے ہیں تو تھوڑے سے فاصلے پہ یوں لگتا ہے جیسے پانی ہے لیکن پانی نہیں ہوتا جو جو آپ چلتے جائیں گے وہ آگے سے آگے پانی آپ کو نظر آئے گا لیکن حقیقت میں وہ پانی نہیں ہوتا اس کو سراب کہتے ہیں تو اللہ فرماتے ہیں کہ جو کافر ہیں ان کے اعمال کا شرابِم بقی آتی یا سب آ نما کہ وہ سراب کی طرح ہے کہ یہ کافر اسے پانی سمجھتا ہے لیکن جب اس کے پاس جاتا ہے تو کچھ بھی نہیں ہوتا و جد اللہ عند ہاں اللہ کو یہ اپنے پاس پاتا ہے اللہ تو ہر جگہ ہے اور ایک کے ساتھ ہے فوفا ہو حسابہ اللہ اس کو بدلہ دے گا یعنی کافر ہے تو اس کے کفر کا بدلہ ملے گا اگر ایمان والا ہوتا تو پھر اس کے اعمال کا بدلہ بھی ملتا چونکہ ایمان نہیں اس لیے عمل کا بدلہ بھی نہیں ہے ہاتھم تائی کتنا مشہور سخی ہے بڑے قصے مشہور ہیں اس کے سخاوت کے لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کے بیٹے سے کہا عزی بن ابی حاتم سے کہ اگر تمہارا باپ مومن ہوتا تو ہم اس کے لیے دعائیں مفرت کرتے یعنی سخی بے شک تھا بڑا پیسہ خرچ کرتا تھا لیکن ایمان نہیں تھا تو اللہ کے ہاں وہ قبول نہیں اگر مومن ہوتا تو ہم دعا کرتے پھر تو یہاں دو مسئلے حل ہو گئے ایمان کے بغیر کوئی عمل قابل قبول نہیں اور مومن کے علاوہ کسی اور کے لیے دعا مغفرت کرنا جائز نہیں دوسری مثال اللہ یوں دیتے ہیں کہ ایک آدمی سمندر کے اندر ہو تو پانی ہے پانی کی لہریں اٹھ رہی ہیں اب لہروں کے اوپر بادل ہیں اور پھر رات کا اندھیرا ہے تو ظلمات بعض و بعض اندھیرے پر اندھیرا اب ایسی صورت میں انسان ہاتھ باہر نکالتا ہے تو نظر تو نہیں آتا اس کو ہاتھ کیوں خود پانی میں ہے ہاتھ پانی سے باہر ہے اوپر لہرے بھی ہیں بادل بھی ہیں اندھیرا بھی ہے اسے ہاتھ نظر نہیں آتا تو بس یہ مثال دے دی کہ کافر جو ہے اس کا نیک عمل یوں سمجھو جیسے اندھیروں میں ہے کچھ بھی نظر نہیں آ رہا اسے کوئی ثواب نہیں ملے گا فرمایا جسے اللہ روشنی نہ دے اسے کوئی روشنی نہیں دے سکتا یہاں روشنی سے مراد نور ہدایت بھی ہے کہ جس کو اللہ ہدایت کا نور نہ دے تو ساری دنیا بھی مل جائے اسے ہدایت کا نور نہیں دے سکتی اللہ کی قدرت کو سمجھیے اللہ فرماتے ہیں کیا تم نے نہیں دیکھا کہ زمین و آسمان میں جتنی مخلوق ہے اور زمین و آسمان کے درمیان جو پرندے پروں سے اڑتے ہیں ہر ایک اپنی دعا کو بھی جانتا ہے اور تسبیح کو بھی جانتا ہے کہ میں نے کیا مانگنا ہے کیا پڑھنا ہے ہر مخلوق کو پتہ ہے اور اللہ ان کے اعمال کو جانتا ہے زمین و آسمان کا مالک اللہ ہے اسی کی طرف سب نے لوٹ کے جانا ہے پھر اللہ فرماتے ہیں کہ ہماری قدرت دیکھو کہ اللہ تعالیٰ بادلوں کو اٹھاتا ہے پھر سم میں یو الف یوں جوڑتا ہے آپس میں ادھر سے ٹکڑا آیا ادھر سے آیا یوں بادل کو ٹکڑے آپس میں جوڑ رہے سم میں جالو رکام پھر اوپر نیچے بھی رکھتا ہے بادلوں کو طے بتہ فتح الود کا یخر جو میں پھر تم دیکھتے ہو نا ان میں سے بارش نکلتی ہے ان بادلوں میں سے پانی آ رہا ہے انہی بادلوں میں سے اللہ بڑے بڑے اولے بھی گراتا ہے کبھی چھوٹے ہوتے ہیں کبھی بڑے بھی ہوتے ہیں اللہ گراتا ہے پھر اللہ جہاں چاہتا ہے وہاں اولے پڑتے ہیں جہاں نہیں چاہتا وہاں نہیں پڑتے جہاں رب بارش چاہتا ہے وہاں بارش پڑتی ہے جہاں نہیں چاہتا وہاں نہیں پڑتی یکاد و ثنا برق ہی یضحب بال اور بعض مرتبہ آسمانی بجلی یوں چمکتی ہے کہ ڈر لگتا ہے کہ ابھی آنکھیں چلی جائیں گی اتنی تیز روشنی ہوتی ہے کہ بندہ ڈر جاتا ہے کہ ابھی میری بینائی چلی جائے گی تو یہ سارے کام کرنے والا کون ہے اللہ ہی تو ہے یقلب اللہ اللہ رات اور دن کو پلٹنے والا یہ بھی تو اللہ ہی ہے ابھی تھوڑی دیر پہلے دن تھا اللہ رات لے آیا اب رات ختم کرے گا دن لے آئے گا تو یہ رات اور دن کا الٹا پلٹا جو ہے یہ اللہ ہی تو کرتا ہے اور کون کرتا ہے ان لعبرۃ علِکل الابصار آنکھوں والوں کے لیے اس میں بڑا سبق ہے آنکھوں والوں کے لیے اس میں بڑا سبق ہے اللہ کی قدرت سمجھ میں آتی ہے ایک اور انداز سے اللہ کہتے ہیں سمجھو واللہ اللہ خلق کک الدا مما جتنے بھی جاندار ہیں سب کو اللہ نے پانی سے بنایا ہے جتنے بھی جاندار سب کو اللہ نے پانی سے بنایا ہے پھر بعض ایسے ہیں جو پیٹ کے بل چلتے ہیں یہ چھوٹے کیڑے مکوڑے دیکھے نا زمین پہ یوں رینگ رنگ کے چل رہے ہوتے ہیں وَمِنْهُمْ ہم مئی امشی اعلیٰ بعض جاندار ایسے ہیں جو دو ٹانگوں پہ چلتے ہیں انسان بھی دو ٹانگوں پہ چلتا ہے مرغا بھی دیکھ لے دو ٹانگوں پہ چلتا ہے اور بعض ایسے ہیں جو چار ٹانگوں پہ چلتے ہیں بکری وغیرہ گائے وغیرہ اونٹ وغیرہ دیکھو چار ٹانگوں پہ چلتے ہیں یخلوق اللہ ما یشا یہ اللہ پیدا کرتا ہے جیسے چاہتا سب کا خالق اللہ ہے اب آگے اللہ کی مرضی ہے چاہے پیٹ کے ذریعے چلائے یا دو ٹانگوں کے ذریعے چلائے یا چار ٹانگوں کے ذریعے چلائے یہ اللہ کی مرضی ہے جیسا چاہے اللہ بنا دے ان اللہ علی کل شیء قدیر اللہ تعالیٰ ہر چیز پہ قادر ہے لقد انزلنا آیات مبینات ہم نے واضح آیات نازل کی ہیں اللہ کے احکام بڑے واضح ہیں صاف صاف ہیں پھر اللہ جس کو چاہتا ہے سرات مستقیم کی ہدایت عطا کرتا اللہ کی مرضی کے بغیر کسی کو ہدایت نہیں مل سکتی آج ہمارے پاس جو ایمان کی دولت ہے یہ ہمارا کمال نہیں ہے یہ اللہ کی مہربانی ہے اس لیے ہمیشہ ذہن میں یہ رہنا چاہیے کہ میرا اس میں کوئی کمال نہیں کہ میں مومن ہوں یہ تو اللہ کی مہربانی ہے کہ اللہ نے مجھے ایمان کی دولت دی ہے وہ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالرَّسُولِ لوگ یوں کہتے ہیں ہم اللہ پر ایمان لائے رسول پر ایمان لائے و ہم فرما بردار ہو گئے لیکن اس کہنے کے بعد بعض لوگ ایسے ہیں جو پھر جاتے ہیں یعنی منافق بن جاتے ہیں زبان سے کہتے ہیں آ منا بلّہ ہم اللہ پر ایمان اللہ رسول پر ایمان لائے ہم فرم بردار ہیں یہ زبان سے کہتے ہیں لیکن حقیقت میں وہ کافروں کی طرف ہیں اندر سے کفر ہے پھر جاتے ہیں ان کو منافق کہا جاتا ہے وما اولا بالمؤمنین اللہ خود فرما رہے ہیں کہ یہ کہنے والے مومن نہیں ہیں کیونکہ دل سے نہیں مان رہے ہیں نا صرف زبان سے کہہ رہے ہیں اور صرف زبان سے کہنا کافی نہیں دل سے ماننا ضروری ہے دل سے ماننا ضروری ہے ایمان کا تعلق دل کے ساتھ ہے وَإِذَا دُعُوا إِلَى اللَّهِ رسولی ان منافقین کا حال یہ ہے کہ جب انہیں اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جائے تاکہ ان کے درمیان فیصلہ کیا جائے تو ایک فریق ایسا ہے جو منہ پھیر کے چلا جاتا ہے نبی سے فیصلہ نہیں کروانا چاہتا اس واقعے کی تفصیل پانچویں پارے میں گزر چکی ہے کہ ایک منافق اور یہودی کا جو جھگڑا تھا تو منافق کہتا ہے یہودی سے کہ آؤ تمہارے سردار سے فیصلہ کرواتے اللہ کہتے کیسا کہ مومن ہے نبی سے فیصلہ نہیں کرواتا یہودی سے کرواتا اور یہودی کہہ رہا ہے کہ ہمارے سردار کو چھوڑو تمہارے نبی سے فیصلہ کرواتے ہیں تو یہ اللہ فرما رہے ہیں کہ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ آؤ اللہ اس کے رسول سے فیصلہ کروائیں تو اذا فریق امن معرضون ان میں سے گروہ ایسا ہے جو منہ پھیر لیتا ہے یعنی نبی سے فیصلہ کروانا پسند نہیں کرتا اور پھر اگر ان کے حق میں فیصلہ ہو تو یہ اتو علیہم پھر دوڑتے آ جاتے ہیں کہ اگر نبی ہمارے حق میں فیصلہ کرے پھر ہم مانیں گے اگر ہمارے خلاف فیصلہ کرے پھر ہم نہیں مانیں گے اس کی وضاحت بھی چھٹے پارے میں گزر چکی وہ جو یہودیوں میں آپس میں لڑائی ہونے کا خطرہ تھا بنو و اور بنو و والے غلط قانون بنا رکھے تھے معاہدے کر رکھے تھے وہ تھک گئے جو غریب تھے تو ان کو جب پتہ چلا کہ اللہ کے نبی آئے ہیں اور وہ انصاف سے فیصلہ کرتے ہیں تو انہوں نے ان کی جو ظلم والی پالیسی تھی جو قانون تھا وہ چھوڑ دیا یہ لڑنے پہ آگے بڑوں نے سمجھائے لڑو نہیں آؤ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے فیصلہ کروا لو اب یہودیوں نے کچھ منافقین کو بھیجا نبی کے پاس کہ پہلے جا کے مسئلہ پوچھو اگر اس کا جواب ہمارے حق میں آیا تو پھر ہم جائیں گے اگر ہمارے حق میں فیصلہ ہوتا ہوا نظر نہ آیا پھر ہم نہیں جائیں گے اس کی طرف اللہ اشارہ کر رہے ہیں پھر اللہ پوچھ رہے ہیں کہ یہ جو کلمہ زبان سے پڑھنے کے باوجود نبی سے فیصلہ نہیں کرواتے اس کی وجہ کیا ہے افی قلوبہم مرض کیا ان کے دلوں میں بیماری ہے انہیں منافق ہیں یہ امیر تابو یہ ابھی تک شک میں پڑے ہوئے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں بھی کہ نہیں اور یا انہیں یہ ڈر لگ رہا ہے کہ اللہ اور اس کا رسول ان پہ ظلم کرے گا بندہ کسی کو سالس نہیں مانتا تو اس کو یہی ڈر ہوتے ہیں نا کہ جی اس کو میں پنچیتی مان لوں تو یہ ظلم کرے گا میرے خلاف فیصلہ دے دے گا یہ ڈر لگتا ہے اللہ اور اس کا رسول تو ظلم نہیں کرتے بل الکم الظالمون بلکہ اصل بات یہ ہے کہ یہ خود ظالم ہیں بڑے یہ جو منافق ہیں یہ ظالم ہیں اور جو مومن ہوتے ہیں ان کا کردار بھی سن لو پہلے منافقین کا بتایا کہ ان کا یہ کردار ہے زبان سے کہتے ہیں آمنا باللہ اللہ پر ایمان لائے رسول پر ایمان لائے مان لیا لیکن جہاں فیصلے کی باری آئی نبی کو نہیں مانا نبی کے فیصلے کو نہیں مانا لیکن مومنوں کے بارے میں اللہ کیا فرماتے ہیں اِذَا دُعُوا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ مومن کو جب کہا جاتا ہے نا کہ آ اللہ اس کے رسول کی طرف تاکہ ان سے فیصلہ کروا لیں تو مومن کہتا ہے سمعنا نہ و میں نے سن لیا میں نے مان لیا میں تیار ہوں چلو مومن فوراً نبی کے پاس چلتا ہے منافق نہیں جاتا پھر مف الح یہی لوگ کامیاب ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم اللہ اس کے رسول سے فیصلہ کرانے کو تیار یہ کامیاب ہیں اور جو کلمہ بھی پڑھے اور پھر کہے میں فیصلہ نہیں مانتا نبی کا تو یہ کامیاب نہیں ہے یہ ناکام لوگ ہیں اس پہ بڑا مشہور واقعہ اسی تناظر میں اگر دیکھیں معراج کا سفر ہے اللہ کے نبی واپس تشریف لاتے ہیں مکہ والوں سے فرماتے ہیں کہ میں رات کے مختصر سے وقت میں مسجد حرام سے مسجد اقصہ گیا ہوں وہاں سے آسمانوں پہ گیا ہوں آگے صدرت المنتہا تصریف القلام اور پھر اللہ کے عرش تک جنت بھی دیکھی جہنم بھی دیکھی پھر واپس آ گیا تو کافروں نے کیا کہا ناممکن ہے ہم نہیں مانتے بھائی ایک طرف تم کہتے ہو کہ صادق کو امین ہے ہر مکہ کا ہر کافر کہتا تھا کہ آپ صادق ہیں سچے ہیں بھائی جب زبان سے سچا کہہ رہے ہو تو پھر مانو نا کہتا نہیں یہ ناممکن ہے عقل میں نہیں آتا سیدنا صدیق اکبر وہاں نہیں تھے ابو جہل کو موقع مل گیا کہ آج نبی اور صدیق کے درمیان جدائی کرائیں گے صدیق کے دل میں نبی کے بارے میں بدزنی پیدا کریں گے اور اس زمانے سے یہ سلسلہ چلا آ رہا ہے کہ نبی اور صدیق کو جدا جدا کر دیں لیکن ان بیچاروں کو کیا پتا اللہ نے نبی اور صدیق کا خمیر ہی ایک جگہ سے اٹھایا ایک ہی مٹی سے بنایا اور ایک ہی مٹی میں دونوں کو دفن کروایا تم کیسے جدا کر سکتے ہو تم تو نہیں جدا کر سکتے ابو جہل راستے میں بیٹھ گیا بکر تشریف لائے تو روک لیا ابھی نبی تک نہیں پہنچے پہلے روک لیا ابو بکر یہ بتاؤ اگر کوئی شخص یہ کہے کہ میں رات کے مختصر سے حصے میں مسجد حرام سے مسجد پر آسمانوں پر اساری اس سیر کر کے واپس آ گیا ہو سکتا ہے میں نہیں ایسا نہیں ہو سکتا یہ ہے زمینی حقائق ناممکن ہے ہو نہیں سکتا ابو جہل دل میں خوش ہو رہا تھا کہ آج ابو بکر کا تعلق نبی سے ٹوٹ جائے گا لیکن حضرت صدیق اکبر نے کیا کہا ابو جہل پہلے یہ بتا کہ یہ دعویٰ کیا کس نے ہے کس نے کہا ابو جہل نے کہا تمہارے دوست محمد نے کہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم اس امت کا فرعون اللہ کے نبی نے فرمایا نا میری امت کا فرعون ابو جہل ہے وہ مان رہا ہے کہ صدیق اور نبی دوست ہیں اور آج پندرہویں صدی کے لوگ نہیں مانتے تو صدیق اکبر نے پوچھا کہا کس نے ابو جال نے کہا تمہارے دوست محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تو صدیق اکبر نے پھر سوچا نہیں ہے فوراں کہا اگر میرے نبی نے کہا ہے تو سچ کہا آمد. یہ ایمان ہے نا اسے کہتے ہیں سمعنا و اطعنا ہم نے سن لیا ہم نے مان لیا اسے نہیں کہتے کہ زبان سے کلمہ پڑھ رہے ہیں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کلمہ پڑھ رہے ہیں لیکن جب نبی کی حدیث آتی ہے کہ قبر کو مٹی کا ڈھیر نہ سمجھو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے یا جہنم کے گڑوں میں سے ایک گڑھ ہے کہتے نہیں میں نہیں یہ مانتا یہ تو قبر ہی نہیں ہے اور اس قبر میں کیسے عذاب ہو سکتا ہے اس قبر میں کیسے ثواب ہو سکتا ہے ہم نے اچھی طرح قبر بند کر دی تو فرشتے کیسے اندر جا سکتے ہیں یہ تو پھر وہی بات ہوگی نا کہ ہاں ہم نے سن تو لیا ہے لیکن بعض موقعوں پر نبی کی بات نہیں مانیں گے کیوں ہماری عقل میں نہیں آتا اس امت کے سب سے پہلے مسلمان سب سے پہلے مومن انبیاء کے بعد پوری کائنات کے تمام انسانوں میں سب سے افضل سید بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے واقع میں راج کی تصدیق کر کے دنیا کو پیغام دے دیا ہے کہ ایمان اسے کہتے ہیں کہ میری عقل میں آئے یا نہ آئے نبی نے فرما دیا میں نے مان لیا ایمان اسے کہتے ہیں اور آج ایسے ہی ایمان کی ضرورت ہے سمعنا و اطعنا جو اللہ کے نبی نے فرمایا سچ فرمایا ہم نے مان لیا ہم عقل کے پیچھے تھوڑی چلنے والے ہیں ہم تو اللہ کے نبی کے پیچھے چلنے والے ہیں ان کی بات ماننے والے ہیں اور نبی کی بات صحابہ بتائیں گے نا نبی کی بات صحابہ ہی تو بتائیں گے صحابہ سے زیادہ تو نبی کی بات کوئی نہیں سمجھ سکتا مجھے کسی نے ایک پوسٹ بھیجی کہ دنیا میں سب سے پہلا مماتی سیدہ بکر صدیق ہے کیوں جی انہوں نے خطبہ دیا انہوں نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے تو بھائی وفات پا گئے یہ تو عقیدہ سب کا ہے کس کا عقیدہ کہ وفات نہیں پائی اختلاف تم نے شروع کیا یہ پاکستان سے شروع ہوا ہے گجرات سے انیس سو اٹھاون سے اس سے پہلے کوئی اختلاف نہیں تھا پوری دنیا کے اہل سنت والجماعت متفق تھے کہ تمام انبیاء اپنی اپنی قبروں میں زندہ ہیں سلام سنتے ہیں سلام کا جواب دیتے ہیں انہوں نے اختلاف شروع کر دیا پھر بھی ہم کہتے ہیں کہ چلو اختلاف کہاں سے شروع ہوا قبر میں دفنانے کے بعد نا اس سے پہلے کی موت مانی ہوئی ہے نا وہ تو مشترکہ ہے سب نے مانی ہے تو تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ سب سے پہلے مماتی صدیق اکبر ہیں اور بھائی صدیق اکبر کا آخری وقت آ رہا ہے تو کیا کہہ رہے ہیں وہ نظر نہیں آتا آخری وقت پہ کیا فرما رہے ہیں کہ جب میری روح نکل جائے مجھے غسل دے کے کفن دے کے جنازہ پڑھا کے میری میت کو نبی کے حجرے کے باہر رکھنا اور سلام پیش کرنا اگر نبی سنتے نہیں تو وہاں سلام کیوں کہا پھر اور کہنے والے بھی صدیق اکبر ہیں وصیت کر رہے ہیں اور جنازہ پڑھانے والے عمر فاروق ہیں وہ سلام پیش کر رہے ہیں اور پھر کیا کہا تھا وصیت میں نبی سے اجازت مانگنا کہ صدیق آپ کے ساتھ دفن ہونا چاہتے ہیں اگر اجازت ملے تو مجھے وہاں دفنانا اگر اجازت نہ ملے تو مجھے عام مسلمانوں کے قبرستان میں لے جانا ان الفاظ پہ غور کرو اس سے پتہ چلتا ہے کہ صدیق اکبر یہ اپنا عقیدہ بتا رہے ہیں کہ نبی سلام سنتے بھی ہیں سلام کا جواب بھی دیتے ہیں اور جب تم اجازت مانگو گے تو اس کی اجازت کا جواب آئے گا اور اگر یہ باتیں ہوائی تھی غلط تھی تو حضرت عمر فاروق نے عمل کیوں کیا حضرت عمر رضی اللہ جا کے سلام پیش کیا ہے اور کہا یا رسول اللہ صدیق آپ کے ساتھ دفن ہونا چاہتے ہیں تفسیر کبیر اٹھائیے امام فخر الدین راضی کی سورہ کہف کا پہلا رکو فرمایا جب یہ کہا گیا نا کہ یا رسول اللہ صدیق آپ کے ساتھ دفن ہونا چاہتے ہیں تو نبی کی قبر سے آواز آئی ادخل الحبیب الالحبیب دوست کو دوست کے ساتھ ملا دو تبھی تو وہاں دفن کیے گئے, گئے اب کہاں گئی تمہاری مماتیت اب کہو نا کہ سب سے پہلے عقیدہ حیات النبی پر مہر لگانے والے صدیق اکبر ہیں اور اس فتوے کی سب سے پہلے تصدیق کرنے والے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں دونوں شیخین کا یہی عقیدہ ہے ورنہ یہ عقیدہ یہ واقعہ پڑھ لیں سن لیں اتنی بڑی بڑی شخصیات پر اتنے بڑے بڑے جھوٹ نہیں بولنے چاہیے اور یاد رکھو جس شخص نے بھی صدیق اکبر کی شان میں کمی کرنے کی کوشش کی اللہ نے کمی نہیں ہونے دی اسے ذلیل کر دیا ہے لیکن صدیق کی صداقت کو بچایا ہے میں ایک مثال صرف دے کے بات ختم کروں آیت اتری منزل لذیق قرض اللہ قرض حسنا جو اللہ کے نام پہ خرچ کرے گا وہ اللہ کو قرض حسنا دے رہا ہے ایک یہودی ملا حضرت صدیق اکبر سے کہتا ہے تمہارا رب فقیر ہو گیا قرض مانگتا ہے ان اللہ فقیر ونح اللہ فقیر ہے ہم مالدار ہیں اللہ ہم سے قرضے مانگتا ہے تو صدیق اکبر کی غیرت ایمانی جوش میں آئی یہودی کو تھپڑ مارا وہ آگے اللہ کے نبی کے پاس کہ جی آپ کے صدیق نے مجھے تھپڑ مارا ہے کیوں مارا ہے تھپڑ یا رسول اللہ یہ کہہ رہا تھا کہ اللہ فقیر ہے ہم مالدار ہیں یہودی مکر گیا میں نے کہا ہی نہیں کیونکہ یہودی کو پتہ تھا دائبہ کسی دیکھا تو ہے نہیں اکیلے تھے یہودی فوراً کہتے گواہ لے کے آؤ اب گواہ تو کوئی نہیں ہے نا موجود اب صدیق کی صداقت پر حرف آنا تھا یہودی چاہتا تھا کہ آج دنیا کو پتا چلے کہ صدیق نے نعوذ باللہ جھوٹ بولا ہے وہ یہ ثابت کرنا چاہتا تھا لیکن جہاں زمین پہ گواہ نہیں ملے رب نے جبریل کو بھیجا کہ جاؤ یہ آیت لے جاؤ میرے محبوب کو جا کے کہہ دو لقد الله قول الذين قالوا ان اللہ فقیروں یہودی سمجھتا ہے کوئی گواہ نہیں ہم نے سن لیا ہے جب اس نے کہا تھا اللہ فقیر ہے ہم مالدار ہیں تو صدیق کی صداقت کی گواہی رب نے دی جبریل کو بھیج کے دی صدیق کی صداقت پہ کوئی حرف نہیں آنے دیا رب نے اور ہم خوش نصیب ہیں ہم خوش نصیب ہیں اللہ نے ہمیں وہ امام دیا ہے وہ خلیفہ دیا ہے جو نبیوں کے بعد سب سے افضل ہے نبیوں کے بعد تمام مخلوقات میں سب سے افضل ہے اللہ نے نبی بھی وہ دیے ہیں جو اللہ کے بعد سب سے افضل ہے خلیفہ بھی وہ دیے جو نبیوں کے بعد سب سے افضل ہے اور ہمیں فقہ بھی اس امام کی دی ہے جو سارے فقہ میں سب سے افضل ہے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فکہ میں سب سے افضل ہیں ہم تو خوش نصیب ہیں تو ہمیں چاہیے کہ صحابہ کے واقعات پڑھتے رہیں سنتے رہیں تاکہ ہمارے دلوں میں صحابہ کی محبت بھی قائم رہے اور یاد رکھیے جیسے شخص کو پڑھتے ہیں نا اس کے اثرات دل میں مرتب ہوتے ہیں جب صحابہ کو پڑھیں گے تو صحابہ کی زندگی کے جو اثرات ہیں جو انوارات ہیں جو برکتیں ہیں وہ ہمارے سینے میں بھی آئیں گی اور دعا کرتے رہا کریں اللہ مرتے دم تک صحابہ کا غلام بنا کے رکھے ہماری زبانوں پہ صحابہ کے ترانے ہوں صدیق کی صداقت ہو فاروق کی عدالت ہو عثمان کی حیا ہو علی کی شجاعت ہو یہ دعا مانگتے رہا کریں اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کریم کی صحیح سمجھ نصیب فرمائے الحمد رب رب العلمت المطقین وصلاۃ وسلم اعلیٰ سید الانبیاء ولی علیہ و صحاب اجمعین اے اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما اللہ درس قرآن کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما اے اللہ بیماروں کو صحت کاملہ نصیب فرما بے روزگاروں کو حلال رزق نصیب فرما حرام کے لقمے سے ہماری حفاظت فرما اے اللہ جتنے مسلمان دنیا سے جا چکے سب کی مغفرت فرما دے اے اللہ سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما دے اے اللہ ہم سب کو قیامت کے دن حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما جنت میں آپ کی رفاقت نصیب فرما آپ کے دست مبارک سے حوض کوسر کا پانی پینا نصیب فرما اے اللہ جیسے آج ہم آپ کے گھر میں آپ کے قرآن کے نام پر اکٹھے ہیں اے اللہ ہم سب کو جنت میں بھی اکٹھا فرما دے اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے حضور حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے وصلی اللہ لنبی علنبی الکریم برحمت گیا ارحم الرحم